नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इसमें हम आपको बड़े लोगों से मिलवाते हैं और अभी जो अफगानिस्तान में जो बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं, खास तौर पर कल अशरफ गनी का अचानक फरार हो जाना, ओमान पहुंच जाना और तालिबान का काबुल के अंदर प्रेसिडेंट हाउस पर कब्जा और उसके बाद ये ऐलान किया जाना कि जंग खत्म हो चुकी है। जो कुछ हम चाहते थे वो हो गया। दूसरी तरफ अशरफ गनी ने एक बयान दिया है जिसमें कहा है कि मैंने कत्लेआम से बचने के लिए शहर का नुकसान कम करने के लिए मुझे फैसला लेना पड़ा कि मुझे वहां से निकलना पड़ा। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि जो तालिबान हैं उनको पब्लिक की सपोर्ट नहीं है, इसलिए कानूनी हैसियत उनकी कुछ नहीं है। ऐसी सूरत में जबकि काबुल एयरपोर्ट पर भीड़ है, गैर मुल्की और खुद अफगानी, बहुत से अफगानी जो वेस्टर्न मुल्कों के अमेरिकन के साथ काम करते थे, खास तौर पर वो मुल्क छोड़ करके भागना चाहते हैं। फ्लाइटें अभी अवेलेबल नहीं है, बाकायदा अभी नई फ्लाइटें उड़ने की खबरें उस तरह की नहीं है कि आम सिविलियंस भी जा सकते हो। ऐसी हालत में सईद नकवी साहब से मैं पूछना चाहूंगा। वेलकम है सर सईद नकवी साहब। आपने हमें वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सईद नकवी साहब, आप ये बताइए, आपने पूरी जिंदगी जंगें कवर की हैं, अफगानिस्तान भी गए हैं, इराक जंग देखी है और बहुत कुछ देखा है दुनिया में। आपको काबुल की ये तब्दीली कैसी लग रही है? क्या कुछ है, क्या कुछ होने वाला? आपने बहुत सारे सवालात कर लिए। अफगानिस्तान में तब से देख रहा हूं जबकि नूर मोहम्मद तराकी की सबसे पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी अप्रैल 1978 में, जबकि कम्युनिस्ट टेक ओवर हुआ था। देखिए, जो साफ वाजे है, देखो लोग देख ही रहे हैं, टेलीविजन पे जो इमेजेस आ रही हैं, देखो बुलंद कौन है इस वक्त, कौन पस्त, वो तो साफ दिखाई दे रहा है। और दूसरे ये कि दो तीन बातें बहुत ये क्या ये 1996 वाले तालिबान हैं, एक मुख्तलिफ चीज दिख रही है मुझे। एक तो ये कि उन्होंने ये सब कुछ जाने दे रहे हैं, यानी उन्होंने ये इस्टेब्लिश कर दिया कि वो रिस्पॉन्सिबल हैं, हवाई अड्डे की तरफ लोग जा रहे हैं और ये कि इवैक्यूएशन हो रहा है। वो लोगों से कह रहे हैं अपने धंधे चालू रखो, बाजार जाओ, जो तुम करते थे वो काम करो, हम किसी को परेशान नहीं करेंगे। औरतों की तालीम के, बच्चियों की तालीम के इमेजेस भी और फोटो भी उन्होंने रिलीज किए हैं और कि हम ये नहीं कर रहे हैं। यानी जो एक खलफिशार वेस्टर्न ममालिक में है कि ये लोग आके औरतों के ऊपर ज्यादती करेंगे। देखिए, जो वेस्टर्न औरत तो नहीं हो जाएगी ना, इस वक्त एर्दोगान की बीवी भी हिजाब करती हैं और वहां की खवातीन भी हिजाब करेंगी, ये वो कह रहे हैं। अच्छा, अब रही बात कि आगे क्या होगा। जहां तक अशरफ गनी साहब का, तब इनको बहुत पहले रिजाइन कर देना चाहिए था। ये मेरे ख्याल में गलत बयानी है। वो कह रहे हैं कि हम जैसे अवाम उनके साथ थे, अगर अवाम उनके साथ थे तो वो भागे क्यों? और अब वो इवेंचुअली उनका जब वक्त जरा सा गुजर जाए वो जाके अमेरिका में रहेंगे और फिर हम आपको यही मिसरा पढ़ के सुनाएंगे, पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था। तो ये वहीं जाएंगे, वहीं रहेंगे, वहीं कोलंबिया में पढ़े, वहीं वर्ल्ड बैंक से उठे, वहीं CIA वगैरह ने इनको उठा के यहाँ पर बिठा दिया। जैसे कि इससे पहले भी अफगानिस्तान में इंपीरियलिज्म का एक फेज मेरे ख्याल में अब खत्म। यानी ये जो इंपीरियलिज्म का एक दायरा था कि हम जाके जिसको चाहें बिठा दें, यानी एक जमाने में ये हो गया था कि अमेरिकन यूनिवर्सिटी की डिग्री अगर हो तो आपको जरा सा तरजीह दी जाती थी। मसलन ये कि मिखाइल शाकिसविली जॉर्जिया के प्रेसिडेंट बने, अमेरिकी 3 यूनिवर्सिटी के उनके पास डिग्रीज थी। वो एलन सरलीफ वहां की लाइबेरिया की प्रेसिडेंट बनी, वो हार्वर्ड से आई थी। ये यहाँ के सिलेक्ट कर लिए गए, ये कोलंबिया से आए थे। तो ये एक इंपीरियलिज्म, ये जो सुपर पावर मूवमेंट में एक अपने पीक पे चला गया था, अब वो ढल के मेरे ख्याल में जो बाइडेन ने बहुत ही हिम्मत से काम लिया है।
اور بہت ہی صحیح درست کام دیا ہے. یہ اس کی ترجیح کرنا چاہیے کہ جو 20 سال کی حماقتیں تھیں اس سے وہ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے آپ کو ہم اور یہاں رہتے تو پھنسے رہتے اور یہاں رہتے تو وہی ہوتا جو کہ ہو رہا تھا. لہذا لیکن ہاں اس کی کوریوگرافی اور صحیح ہو سکتی تھی, اس کو کسی اور طریقے سے. لیکن یہ اب کیا ہوگا دیکھیے, یہ تو امریکن ایمبیسی تو بند ہے, وہ کہہ رہے ہیں ہمارے کاغذات جلا دو کیونکہ وہ نہ ہو جائے جو کہ تہران کی ایمبیسی میں ہوا تھا. لیکن ابھی رشین ایمبیسڈر کو میں سن رہا تھا جو کابل میں ہے, وہ کہہ رہا تھا وہ اگر وہ پیسفلی چل رہے ہیں تو ہمیں کیا دقت کیا ہے, ہم تو یہاں ہیں. لہذا رشین ایمبیسی ہے, چائنیز ایمبیسی ہے, ایرانین نے کہا ہے کہ ہمارے 5 جو کابل میں, ہرات میں, مزار شریف میں اور یہ قندہار میں جو ہمارے مشنز ہیں وہ چل رہے ہیں. اور میرے خیال میں چین, روس ان کا واضح ہے, پاکستانی بھی چل رہا ہوگا. ہمارے ہاں ذرا سا ڈاماڈول ہیں کہ بھائی ابھی دیکھ رہے ہیں کہ سچویشن کیسی ہے. میرے خیال میں اگر مجھ سے پوچھا جائے تو مشن نہیں کلوز کرنا چاہیے, کیونکہ ہندوستانیوں کے خلاف ہندوستانی سرکار ایز اے ایسوسیٹ آف دی امریکنز وہ الگ چیز, لیکن ہندوستان کے خلاف کابل میں کوئی بھی نفرت یا غصہ نہیں ہے. یہ 2 الگ چیزیں ہیں, اس کا احترام کرنا چاہیے. ہماری سرکار چونکہ ان لوگوں کے ساتھ نکھی دکھائی دیتی ہے انہیں, وہ شاید وہی ڈیلیما ہوگا کہ ہم کیا کریں. اور ہو سکتا ہے کہ بقول ایک جو عام طور سے لوگ کہتے ہیں کہ ایسا تو کہیں نہیں ہے کہ بیچوں بیچ گلے میں اٹکا ہے دم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, تو وہ طے کرنا ہے کہ اب ہم کدھر جائیں. جی, آپ بہت ہی دلچسپ انداز میں چیزیں بتا رہے ہیں, خاص طور پہ بھارت کے بارے میں. میں آپ کو بتاؤں کہ جو طالبان کے اسپوکس پرسن دوحہ میں ہیں, محمد نعیم, ان کا جو پہلا اسٹیٹمنٹ آیا ہے کابل پر قبضہ کرنے کے بعد, انہوں نے ایک تو بات یہ کہی کہ جو ہم چاہتے تھے وہ ہو گیا اور ملک آزاد ہو گیا, ہمارے لوگ آزاد ہو گئے. ساتھ ساتھ ایک بات اور کہی ہے جس میں کہیں نہ کہیں بھارت کی طرف اشارہ لگ رہا ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب ہم اپنی زمین کو کسی دوسرے کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. اور آپ کو میں یاد دلا دوں, شاہ محمود قریشی نے, پاکستان کے فورن منسٹر نے, پچھلے دنوں ٹولو نیوز کے ساتھ ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ افغانستان کی زمین کو بھارت استعمال کرتا ہے پاکستان میں ٹیررزم کرنے کے لیے. یہ کیا کچھ ہے, طالبان کی طرف سے بھارت کو کوئی میسج ہے اس میں؟ مجھے بھائی اس کے بارے میں عام طور سے دیکھیے یہ انٹیلیجنس ایجنسیز کیا کہتی. ایک زمانے میں جو طالبان کے امبیسڈر تھے پاکستان میں, عبدالسلام ضعیف, ان سے میری بات ہوئی تھی کابل میں. وہ کہتے تھے بھائی یہاں 64 انٹیلیجنس ایجنسیز, 64 ایجنسیز ہیں. وہ سب کون کیا کہتا ہے, ان دونوں میں بڑا یہ تھا کہ تھا وہ حقانی کا گروپ جو ہے وہ پاکستان سے یہ وہ کرتا ہوگا, لیکن وہ کہہ رہے تھے کہا نہیں جا سکتا کہ اس وقت وہاں کیا ہو رہا ہے. ایک افراتفری کا عالم ہے, ابھی کچھ دیر ہمیں رکنا پڑے گا کہ کلیئرٹی ذرا سی آئے تصویر میں. لیکن یہ ضرور ہے کہ ایک فیز وہ ختم ہو گیا. آپ تصویر دیکھیے, آپ ٹرپلی جائیے, وہاں ہلری کلنٹن سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں اور ان کا تصویر آتی ہے کہ I came, I saw and he died. اور اس طرف دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ چھری سے اس کو بہت ہی بےہودگی کے ساتھ قذافی کو مارا جا رہا ہے ایک ہی اسکرین کو سپلٹ کر کے. تو وہ ایک وہ فیز تھا, we came, we saw, I came, I saw and he died. میں آئی, میں نے دیکھا اور وہ مر گیا. لیجیے اب یہ ہے کہ we came, we saw and we lost. اب ہم ہار کے یہاں سے اٹھ گئے, اور یہ ہار دراصل نہیں ہے. اس بات کا اعتراف کر لینا کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں, یہ میرے خیال میں بائیڈن صاحب کے حق میں یہ بات جاتی ہے کہ انہوں نے تمام لوگ, اچھا اس وقت ہو کیا رہا ہے کہ وہاں لوگ ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہیں وائٹ ہاؤس کے سامنے, لیکن
जो पब्लिक ओपिनियन है, ओपिनियन पोल ये कह रही है कि वो बाइडेन के डिसीजन के साथ है। जी, आपने अमेरिका के बारे जी, जी, आप अपनी बात पूरी करें। लेकिन ये है कि अब आप ये भी साथ साथ लोगों को खदशा है। अभी बीच में एक बात ये हो रही थी कि क्या एयरपोर्ट की देखभाल तुर्की करेगा। उसके लिए तुर्की में अर्दोगान साहब ने एक इस्तांबुल कॉन्फ्रेंस ऑन अफगानिस्तान बुला ली थी अभी कुछ महीने पहले, जिसमें कि 10 दिन के लिए ये गनी और तालिबान की लीडरशिप मिलेगी और वो किसी तरह से उसको तय कर लेंगे। अब वो शिकायत कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने हमें धोखा दिया। वो इसलिए कि पाकिस्तान का असर जो तालिबान पे हम समझ रहे थे वो नहीं है, यानी वो तालिबान को वहां नहीं ले आए। अब या तो ये ले नहीं गए या ले जाना नहीं चाहते थे, ये भी स्पेकुलेशन की बात है और मेरे ख्याल में गलत बयानी होगी ये कहना कि, लेकिन सुना ये है कि उनका, लेकिन तालिबान ने एक बात साफ कर दी कि देखिए मिलिट्रीली आप नहीं आएंगे एयरपोर्ट, आप अपने मैकेनिक्स ले आइए, टेक्नोलॉजी ले आइए, जो एयरपोर्ट कोई एवियोनिक्स जानता है उसको ले आइए, लेकिन फौजें हम नहीं आने की बात, ये उनका एक स्टैंड है। अब ये क्लैरिफाई होना है। अब ये अमेरिकन 6000 ट्रूप्स भेज रहे हैं, ये क्या है भाई, आफ्टर थॉट है। ये इवैक्यूएशन तो हो गया, हो रहा है, हेलीकॉप्टर उड़ रहे हैं। अब ये है कि आप साइगॉन प्लस करना चाहते हैं कि यहाँ भी इमेज साइगॉन वाली है। साइगॉन में आखिरी अमेरिकन मरीन वालदेस शायद उसका नाम था, जो कि लटक के उड़ के गया था अमेरिकन एम्बेसी की छत से। ये हेलीकॉप्टर यहाँ भी अमेरिकन एम्बेसी की छत पर उड़ रहे थे, लोग गए हैं और लोग जाएंगे। और अभी ताशकंद में सुना है गनी साहब उनको ले जाना पड़ेगा अभी रुक के, जरा सा हिजाब भी है, कुछ शर्म भी आती है लोगों को। गनी साहब कैसे वहां फेस करेंगे लोगों को, अमेरिकन क्या कहेंगे कि भाई देखिए ये हमारे यहाँ पे ये जुबान इस्तेमाल ना करना चाहिए कि ये हमारे चमचे थे, देखिए यहाँ आ गए। ऐसा मेरे ये गलत, ये भी मेरी जुबान की जी। लुकनत है, उसको माफ किया जाए। अच्छा, डोनाल्ड ट्रंप का भी एक बयान आया है इसमें, वो जो बाइडेन को बहुत ही नाकाम बता रहे हैं और शायद कहीं-कहीं वो इस्तीफे तक की बात भी कर रहे हैं। तो ये क्या ट्रंप शायद ये बताना चाह रहे हैं कि हम वहाँ मौजूद रहते, आप वहाँ से निकल कर के ये इस सब वक्त गड़बड़ ट्रंप करते। की बात करना मेरे ख्याल में कोई अनइम्पॉर्टेंट बात है, ये वहां का जी, एक पॉइंट ऑफ व्यू है। एक जी, बर्तानिया में 2 फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि हमको तैयारी करके और वहां पे ये री इन्वेट कर देना चाहिए। एक साहब हैं कोई जो पहले डिप्टी डिफेंस मिनिस्टर थे, मैंने लिखा भी है कहीं। तो ये बर्तानिया जो है असल में आज इंपीरियल कंट्री तो वही है, उसी ने सबको सिखाया है ये लेसन। वो अभी उनकी फौजें उतर रही हैं इवैक्यूएट करने के लिए, उसी तस्वीरें हम देख रहे हैं, उनका मकसद क्या है। तो अभी ये सब पत्ते खुलेंगे, लेकिन अच्छा, इस ऐसे वक्त जब ऐसे में जबकि काबुल में अमेरिकन एम्बेसी और खास तौर पर जो वो खास डिप्लोमेटिक एरिया है वहां से हेलीकॉप्टर्स पीसफुली जा रहे हैं, एयरपोर्ट तक जा रहे हैं, तो ये 6000 फौजें भेजने का क्या आपको ऐसा लगता है कि दोबारा आकर के बैठ जाएंगे और फिर रिनिगोशिएट करेंगे और नहीं, फिर वो दोबारा तो बैठना ना होगा, लेकिन वहां पे लॉबीज बहुत ज्यादा काम कर रही होंगी कि देखिए आपने 2 अपने टारगेट्स बना रखे हैं जिनसे कि आपको अपनी कॉन्फ्लिक्ट सस्टेन करनी है। एक है चीन और दूसरा है रूस। तो क्या सिंचियांग चीन से अफगानिस्तान का एक बहुत छोटा सा टुकड़ा जो है वो मिलता भी है, क्या बॉर्डर है, क्या सिंचियांग में आप हर तरफ से चीन पे प्रेशर डालना चाह रहे हैं, तो क्या ये प्रेशर आप न डालेंगे? क्या आप कॉकेशस में जहाँ के मुस्लिम पॉपुलेशन बहुत हैं रूस के, क्या आप वहां उन पे प्रेशर न डालना चाहेंगे? तो एक ये सब सवालात हैं। एक जमाने में आयतुल्ला अली खामनी ने ये कहा था कि भाई वहां से सीरिया से लोग ला के टेररिस्ट मिलिटेंट्स जो हैं वो नॉर्दर्न अफगानिस्तान में लाए जा रहे हैं। रशियन फॉरेन मिनिस्टर ने ये कहा था, लवरॉव नहीं, उनसे नीचे के लोगों ने ये कहा था
کہ صاحب یہ کیا ہو رہا ہے، وہاں کی اسپیس تو امریکنز کے ہاتھ میں ہے. تو وہ افسانے کا کیا ہوا؟ دیکھیے ایک سوال میرے دماغ میں ہمیشہ رہتا ہے کہ جو مجاہدین آپ نے تیار کیے تھے پاکستان، امریکنز اور سعودی عربیہ، روس کو ہرانے کے لیے، جب ماسکو سوویت یونین کو، جب سوویت یونین وہاں سے چلا گیا تو آپ بھول گئے. اب وہی کچھ ہمارے کشمیر میں آ کے ہمیں پریشان کیا، کچھ آگے گئے ایجپٹ گئے، کچھ الجیریا گئے. تو اس کے بعد آپ نے یہ پوسٹ 9/11 جنگیں شروع کر دیں. تو یہاں آپ نے باقاعدہ بریڈ کیا ملیٹنٹس کو اپنے لوگوں سے مل کے، سیریا میں، عراق میں. یہ جتنے ملیٹنٹس آپ نے تیار کیے، جب آپ نے ایک خونخوار فوج تیار رکھی، ایک زمانے میں وہ آپ کے ایسٹ ہو جاتے تھے کہ بھائی جہاں لوگوں کو پریشان کرنا ہے ان کا استعمال کر دو. وہ ایسٹس جو ہیں ان کا آپ کیا کریں گے؟ ان کو آپ لیکویڈیٹ تو کر نہیں سکتے. وہ کہاں ہے؟ وہ جو آپ نے خود ملینز ڈالر خرچ کر کے جنہیں ٹرین کیا ہے صرف اس کام کے لیے کہ وہ ماریں اپنے خلاف جو لوگ ہیں، اور وہ کہاں کہیں چھپے ہوئے غائب ہو گئے. اگر غائب ہو گئے تو اور خطرناک ہے. کہیں ہیں تو ان کا استعمال ہوگا، کہاں ہوگا؟ تو یہ سوالات ہیں، اور یہ سوالات دماغ میں رہنا چاہیے. ایک دم سے آپ کو ایسا نہ لگے کہ صاحب یہ دیجیے یہ تو دھماکہ کہیں ہو گیا. تو وہ اس دھماکے کو اینٹیسپیٹ کریے، یہ میرا کہنا ہے، کیونکہ وہ غائب کہاں ہو گئے ہیں. اچھا، میں پھر بھارت کے سلسلے میں بات کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ جب فروری 2020 میں امریکہ طالبان کا معاہدہ ہوا دوحہ میں، اس وقت ہمارے فورن منسٹر وہاں پر تھے. اس کے بعد ابھی ریسنٹلی کچھ ہفتے پہلے تہران میں جو طالبان اور افغان حکومت کے نمائندوں کی بات ہو رہی تھی، اور ہمارے فورن منسٹر ماسکو جاتے ہوئے تہران میں رکے تھے اور اس میٹنگ میں بھی شریک ہوئے تھے. اس کے علاوہ بھی کہیں کہیں آفیشل ان آفیشل قسم ابھی کے کانٹیکٹ. پریزیڈنٹ رئیسی کا جب اناگوریشن ہوا ہے تب پھر گفتگو ہوئی ہاں ہے. جی جی جی، 2 بار گئے، 2 ایران بار. نے بہت ہی سراہا ہے جی جی جی. ہندوستان کو، یہ کہا ہے کہ بھائی ہم لوگ ہاں سب مل کے اس علاقے میں رہیں. ہاں، تو نہیں، میں جو پوچھنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ طالبان سے بھارت سرکار کے آفیشل قسم کے کانٹیکٹس بھی ہونے کے باوجود ہمیں بھارت کو کندھار سے اپنے ڈپلومیٹس کو نکالنا پڑا. اس میں ایسا لگا کہ ابھی تک آپس میں کوئی وشواس، ایک دوسرے پر بھروسہ نہیں بنا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کس سچویشن میں ہے؟ کیا کسی حد تک کہیں طالبان سے ایسا رابطہ کہیں ہو سکا ہے جس میں بھارت میرے اب... خیال میں ابھی افراتفری کا عالم ہے. ابھی تصویر پوری کلیئر نہیں ہوئی ہے. یہاں چنتن بیٹھک ابھی پوری نہیں ہوئی ہے دلی میں، ساؤتھ بلاک میں. وہ ابھی کہ ہم اب کیا کریں، کیا سٹیپ آگے لیں، کیونکہ سچویشن ابھی کلیریفائی بھی نہیں ہوئی ہے. ایک بات صاف ہے کہ روس، چین، پاکستان، ایران، یہ سب ابھی وہاں موجود ہے، اور یہ صاف صاف کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی خطرہ نہیں. لیکن وہ لوگ جنہیں خطرہ ہے انہیں امریکنز کو تو ظاہر ہے. اب وہ 6,000 فوجیں لا کے کیا کریں گے ہمیں نہیں معلوم. لیکن یہ ایک پیچ ہے. اس کو ابھی برٹش فورسز آ رہی ہیں ایویکویٹ کرنے کے لیے، باقاعدہ پلین لوڈ. آپ نے دیکھے تصویریں ہیں اس کی. وہ کیا ان میں سے کتنے ٹھہر جائیں گے، کتنے جائیں گے، آفٹر تھاٹ کیا ہوگا، یہ سوچنے کی بات ہے. تو ابھی معلوم نہیں ہے، ابھی پتے پورے کھلے نہیں ہیں. اتنا ہم جانتے ہیں کہ جو بھی برسرے اقتدار، جو بھی حکومت آئے گی، طالبان اس کا ڈومیننٹ حصہ ہوگا. یہ کہ محض طالبان کی سرکار ہوگی، میرے خیال میں ایسا نہیں ہے. نہ وہ یہ کہہ رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ظاہر غنی صاحب اس میں نہ ہوں گے، اور لوگ اپنے اپنے مہرے دوڑا رہے تھے کہ اب کرزائی شاید ہو جائیں، عبداللہ ہو جائیں شاید. لیکن اب مجھے معلوم نہیں ہے. یہ ابھی طالبان بھی تو خود ان کی لیڈرشپ مل کے طے کرے گی
کہ آگے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے فوجیں ہٹیں تب ہم طے کریں گے. اچھا آپ ابھی 6,000 اور بھیج رہے ہیں تو اس کی نوعیت کیا ہوگی یہ سوچنے کی بات. اچھا آپ نے پوری زندگی دنیا کو دیکھا ہے اور سوویت یونین کا زمانہ بھی دیکھا ہے اور امریکہ کا ابھرتا ہوئی طاقت بھی دیکھی ہے اور یہ بھی ضرور دیکھا ہوگا جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ ایک ہی تھیٹر کے ڈیفرنٹ پلیئرز سے واشنگٹن سے انسٹرکشن ملتی رہی اور دونوں تھیٹر میں ایک دوسرے کے خلاف جیسے بالکل ایک فلم ڈائریکٹر الگ الگ کو رول دے دیتا ہے اس طرح کا کام اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ کہ خود ہلری کلنٹن جو فورن سیکرٹری رہ چکی ہیں انہوں نے کانگریس کے سامنے کھل کر کے بیان دیا تھا جو آج بھی یوٹیوب پر موجود ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے سوویتس کو نکالنے کے لیے اپنے ہتھیار سعودی برانڈ آف اسلام پاکستان اس سب کے ذریعے ہم نے یہ کیا تھا اور جن سے آج ہم لڑ رہے ہیں ان کو ہم ہی نے تیار کیا تھا. اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ کیا آپ کو لگتا ہے کہ طالبان کا اتنا سوئفٹلی آ جانا بالکل کابل کے دروازے پر کھڑے رہنا اس وقت تک جب تک اشرف غنی نہ چلے جائیں یہ کیا کچھ ایک ہی فلم ڈائریکٹر ہے دونوں سے کام لے رہا ہے اپنے کہنے پر یا کیا کچھ ہے؟ کہیں نہ کہیں تو تال میل ہے. اتنی آسانی سے چلے جانا لیکن ایک پہلو اس میں اور بھی ہے. ویسٹرن میڈیا جو ہے اس کو بھی اپنا شرم سے ذرا سا سر جھکانا پڑے گا کیونکہ جب فوجیں جاتی ہیں کہیں امریکن فوج جا رہی ہے برطانوی فوج جا رہی تو وہاں پہ بڑے بڑے جتنے ان کے سٹار کورسپونڈنٹس ہیں لیز ڈوسیٹ آ جائیں گی کرسٹیانا مانپور آ جائیں گی نک رابرٹسن آ جائیں گے سب اناؤنس کریں گے. اب وہ سب آئے ہوئے کیوں وہاں نہیں ہے کیونکہ اب کہانی تو اب ہے بھائی اب نہیں ہے. تو یہ ایک مغالطہ صاحب سیریا میں کیا ہوا آپ کو امریکہ میں تو نہیں ایک بات بتاتا ہوں. ہاں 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 جنرل آسٹن جو کہ ڈیفنس سیکرٹری ہیں انہی کی کلپنگ موجود ہے یوٹیوب پہ. ان کو ڈیفنس سروسز کمیٹی کے سامنے گرل کیا جا رہا ہے کہ جو 500 ملین کا پروجیکٹ جو ہم نے شروع کیا تھا سیریا میں ان لوگوں کو ٹرین کرنے کا جو کہ سیرین آرمی اور سیرین جو ان کے اگوائی کر رہے تھے ان سے وہ لڑکے وہ کہاں لڑائی کے لڑ رہے ہیں کتنے ہیں وہاں. معلوم ہوا کہ سب کے سب اپنے اسلحے لے کے اور جا کے جماعت نصرہ سے مل گئے اور خود انہی کا آسٹن صاحب کی تصویر ہے دیکھ لیں آپ لوگ. وہ کہہ رہے ہیں ان سے پوچھا گیا کہ بھائی کتنے لوگ لڑ رہے ہیں اب اس وقت. انہوں نے کہا 3 اور 4 3 یا 4. تو یہ تو تھا تب تو ہمیشہ یہی رہا ہے سائیگون میں یہی تھا. اب یہاں پہ کیا ہوا میڈیا کی بات میں کر رہا تھا. آپ نے صاحب ایک گرین آن بلو ایک چیز ہوتی تھی وہ کیا ہمارا افسر امریکی افسر ٹرین کر رہا ہے افغان سولجرز کو اور افغان سولجر جو وہ نیشنلزم ان کے اندر ہے وہ ٹرین ہو رہے ہیں اور جہاں موقع ملا انہوں نے مار دیا. تو اس کو ایک چیز چلی تھی گرین آن بلو کہ وہ جہاں موقع ملا ان کو انہی کے افسروں کو مار دیتے تھے. یہ خبریں آتی تھی. ایک دم سے پچھلے 5 6 7 سال سے میڈیا نے اس کے بارے میں لکھنا بند کر دیا اور لکھنا بند کر دیا یعنی یہ نہ پتا چلے کہ ان میں بڑے اختلافات ہیں اور وہ ان کے اندر نیشنلزم اتنی بھری ہوئی ہے کہ وہ اس طرح سے تابع فوج آپ تیار کریں گے تو وہ ایسی مرسنری فوج آپ تیار کریں گے وہ ایسی ہی ہوگی جیسی کی نکلی. اس میں نہ جانے کتنے طالبان کے رشتہ دار تھے اس میں نہ جانے کون کس طرف تھا. جہاں وہاں ریڈ کارپٹ انہوں نے لے کر دیا لڑائی کہیں نہیں ہوئی اور جناب والا یوں ہاتھوں ہاتھ شہر پہ شہر لیتے چلے گئے. تو آپ نے کیا تیار کیا تھا آپ نے مرسنریز تیار کیے تھے. مرسنری جان پہ لڑ کے
दे के लड़ता नहीं है, वो अपने देश के लिए लड़ता है, अपनी जमीन के लिए लड़ता है, अपने हुकूक के लिए लड़ता है। ये कि हमने पैसा दे के आपने ट्रेन कर दिया और वो लॉयल सोल्जर्स हो गए, ऐसा नहीं है। ये पहली जंग अजीम में और दूसरी जंग अजीम में कुछ लोग हमारे भी गए थे लड़ने के लिए, लेकिन उन दोनों में हमारी हुकूमत हमारे हाथ में नहीं थी, वो अंग्रेज की हुकूमत थी। ये बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब सईद नकवी साहब। मैं अपने दर्शकों को एक वाकया साथ साथ बता दूं, जिस तरह से नकवी साहब बता रहे थे अभी तक। मैं 1986 में जब सोवियट्स वहां पर मौजूद थे, सोवियत संघ के फौजी, मैं काबुल गया और वहां जगह जगह चेक पोस्टें होती थी दिन में, और वो गाड़ी का डैशबोर्ड और कोई सरकारी गाड़ी नजर आई तो बहुत ही ज्यादा दिखा करके उसकी डिक्की विक्की भी चेक करते थे और फिर कहते थे बरो बखैर, यानी आप जाओ। तो मुझे काबुल में लोकल्स ने बताया कि यही जो इस टाइम फौजी हैं, यही लोग रात में मुजाहिद हो जाते हैं, चूंकि वो अंदर से मुजाहिद हैं, अपने मुल्क के लिए लड़ना चाहते हैं। तो इस किस्म की बहरहाल सूरत हाल जरूर ग्राउंड पर होगी, जो अमेरिकन के साथ दिल से नहीं थे, लेकिन डॉलर मिलने की वजह से जाहिर है उनके साथ रहे होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सईद नकवी साहब, आपने बहुत ही चीजें बताई। आपने भारत के बारे में भी बताया, पाकिस्तान, चीन, रूस, ईरान वहां मौजूद हैं ये भी बताया, और आने वाले वक्त में क्या कुछ होने वाला अभी क्लैरिटी नहीं है, कुछ वक्त लगेगा सब कुछ और बेहतर समझने में। बहुत बहुत शुक्रिया सईद नकवी साहब। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।